کراچی سے اہم خبر ہے، پی آئی بی سے مبینہ اغوا ہونے والی بچی منگو پیر سے مل گئی ہے۔ یہ بتایا جا رہا ہے کہ ملزمان 4 سالہ لشبہ کو منگو پیر چھوڑ کر فرار ہو گئے ہیں، اور یہ بھی بتایا جا رہا ہے پولیس کی جانب سے کہ شہری نے بچی کو روتے دیکھ کر منگو پیر تھانے پہنچایا۔ بچی کی خالہ کا بتانا ہے کہ 4 سالہ لشبہ گزشتہ روز مبینہ طور پر اغوا ہوئی تھی، جس سے ملزمان منگو پیر چھوڑ کر فرار ہو گئے ہیں، اور ملزمان 4 سالہ لشبہ کو منگو پیر چھوڑ کر فرار ہونے میں کامیاب ہوئے، پولیس کی جانب سے بتایا جا رہا ہے۔